يم پان نماز پرت کرن جان يم بين مجلس نماز پر سلام کر توج کرن تیوت گنا زلوہ خانے کا سچ لگے گئے وہ یوت یوت میں کوئی بوچھ لگی کہ کتھ بتا ایمن کتھ ون کے باس میں یو راز بتا کتھ ون یہ لڑائی من کیا اس گھر میں پریشانی کیا ہے بیبر کو کیا ہے یہ شو حضور تھمو قزرائی ایک دو عارف اقدار خدمت محمد عرض کو دادی کو زمیندار اور میں ہش کر اس پوشن بد کے من گھر میں سے اکثر آن مان سے مان مان چھن کے آن مان سے ایک چھ کام بیا چھ کرا یعنی مائی محبت چھ زبردست نہ چھ دود نہ چھ دال نہ چھ لڑائی نہ چھ پریشانی نہ چھ پراکتی نہ چھ کانہ چیز مگر عجیب کتھا گئی عجیب کتھا گئی شیریت بات کے مخلو لڑائی وان کے ووت دوت کے ووت پریشانی کے ووت بڑا کدی ووت سنج گل سور فلا یار سن کے حضرت نے گئے محمد نے گفتش تانا گفتش جبرائیل جبرائیل نے ہم نے گفتش تانا گفتش کردگار جبرائیل نے ٹاٹ دی لی امس پن سیال سن کتا دبس گھر گستا چسلی کٹان کیا کیا شرا جو کس دبر آشے اس کا پچ دان انسان سو کس کن دور جنگلس مس ترا وما سا بخاری چھان اج مست تو مشریف چھان اج مول ابو داؤد چھان یہ کو حکم گھر واپس آنے کی دیر ہی تھی یوت گو مزہ مزل امس گھرس مز بیتھ سلام بیتھ محبت بیت سی برکت بیت نور بیت عزت یہ گو دو دو کر دن دس میں علاج کور بہت تھی دروازہ بی بدل چاہیے بھی کہ دلیل یہ ووت میرے پیغمبر نازنین صلی اللہ علیہ وسلم خدمت مز عرض کر چاہیے بھی مے ون تس یہ کیا دلیل دن یہ کس تک بی میں سمجھی کہ خاک میری سوچنا اس بے دمت اس دفن ہوا تھا زمین اس مز اور یہ نہ روٹ زمین دے کے یا کھل جانوروں پتہ چھس کے ہن ماتھ چٹ ہس جگر چٹ ہس بکوش چٹ ہس دند کڑ ہس لال کڑ ہس کن تا جانور کون تمس بے نے مے سن دان تو پش پر تم کی نو ست اس کو گھر اس آو وہ یہ خاندار نہ پر نماز گئے نہ پر رہی بچی نماز میں انہیں پھر سے بھی اللہ ہی کیا کہے حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قیام مزید دبن مقومس یوس میں پرو کر سجدہ سوری دن سجدہ یوس سجدہ ہے گیت کے یہ تھود بچے یہ یس ہور ہوتا تھو سجدہ پہ تے من اج بوت پرزلان یہ اشتن میں پر گناہ گار ہے مگر نماز پانچ وقت چھ پڑھیں میں اج پرز یہ بوت امس کا خدا حساب سہل تے آسان یہ نماز پر یہ قدم بڑ بڑ کھڑا یہ قدم بڑ بڑ نیاز مگر ام پتہ لی ام اس کو نوشن یہ نہ میں کرنے کی کوشش یہ کرے کوشش بندہ من سجدہ خدا اس پر کرے مگر امس کے کمرے میں نور ہیک نہ وسیت یل امس کو نظر کر ہم سجدہ وے سجدہ کر ہم اس کو نظر کر امس کے خجیر شکل تو سوال شکل میں جوانو خصلہ کر دی یتی میں برخ کنی تو شو ا گسان دی بیس دی پوت پرزلو ایت گسن کی خجیر شکل کی سوال شکل مو شو گسان گسن کا شکل مو شو گسان گسن کی کجو پرس می برخ یت یہ تربیت دی پن خاندان دی یہ تربیت دی پن پن اولاد اس پن ماج دی پن بند دی یہ تاولیا یہ ام اول تے ام یہ سی نماز پڑھ سے گھر کو لڑائی وکھن ام سے گھر فساد گسا ام سے بے پر پد گسا یہ گسن گسن اس کی